सजन सजन करते रहे और सजन सजन का नारा हर ज़ुबां पर, विर्द हर ज़ुबां पर जारी कराते रहे। मेरी मुराद मेरे मुर्शिद करीम के प्यारे खलीफा हज़रत अल्लामा मौलाना क़िबला खलीफा साईं रहमतुल्लाह कुरैशी ताहिरी नक्शबंदी साहब के साईं से इल्तिमास है कि साईं तशरीफ़ लाएँ और हम और आपके क़ुलूब व अज़हान को माज़ूज़ फरमाएँ। हज़रत अल्लामा मौलाना क़िबला खलीफा साईं रहमतुल्लाह कुरैशी ताहिरी नक्शबंदी। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व अम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना शफ़ीइना मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम अलैहि। अल्लाह ताला के करोड़ा एहसानात जिस प्यारे परवरदिगार ने हमें एक तस्बीह के धागे में दानों की तरह इस तरह पुरोया है कि जहाँ भी अपने महबूब मुर्शिद की निस्बत से प्रोग्राम होता है तो खिंचे खिंचे चले आते हैं, और अगर कुछ सुस्ती भी हो जाए तो घर वाले हमें एहसास दिलाते हैं कि आप क्यों नहीं जा रहे। मुझे ये बात बयान करते हुए एक वाक़या याद आ गया जो तफसील से तो नहीं अर्ज़ करेगा। ये आजिज़ हुज़ूर क़िबला आलम का प्रोग्राम कोटा था। इस आजिज़ की तबीयत ठीक नहीं थी। दोस्तों ने गाड़ी में बुकिंग कराई जिसमें साईं मुआज़्ज़म साहब भी थे। यह आजिज़ घर लेटा रहा। साजिद की घरवाली ने मुझे तबलीग करना शुरू की कि जब हजूर का प्रोग्राम है तो आप क्यों नहीं जा रहे हैं। उनके बार बार कहने से उठा, आया अली मार्केट जहाँ से कोटा की गाड़ियाँ निकलती हैं। उन्होंने कहा कि सीट नहीं है। सुबह वाली गाड़ी में जाना था, वापस आ गया। फिर फकीरनी जो मेरी घरवाली थी वो यही बार बार कहती रही कि सीट नहीं तो क्या, स्टूल वगैरह में बैठ के चले जाओ। जब दोबारा उसी गाड़ी के लिए आया तो उसने कहा हाँ, एक बंदा जवाब दे के आए और अगली सीट पर दूसरा नंबर सीट खाली है, आप बैठ सकते। साईं जान मोहम्मद को पता था, साईं मुआज़्ज़म साहब को पता था कि मैं नहीं आ रहा। और जब गाड़ी अब चौकी के स्टॉप पर पहुंची तो मैं आगे जो बैठा हूँ। तो ये सब अल्लाह के इनाम होते हैं कि घर में घर के अफराद इस बात का एहसास दिलाएं कि आप क्यों सुस्ती कर रहे हैं। याद यूं भी अर्ज करता जाए, टाइम तो मुझे थोड़ा लेना था इसलिए मैं कुर्सी पर नहीं बैठा। ये मेरे महबूब मुर्शिद के सिलसिले की शान है कि एक घर में से एक बंदा मेरे महबूब मुर्शिद से मोहब्बत रखने वाला है। वो ये मत सोचे कि मैं अकेला हूँ, इंशाअल्लाह उसके घर के अफराद छोटे बड़े सब मेरे मुर्शिद से मोहब्बत रखेंगे, आएंगे,
نیک بنیں گے اور یہ عنایتیں حاصل ہوتی رہیں گی۔ صرف میرے گھر تک نہیں، میری اولاد تک نہیں، بلکہ جب تک میرا خاندان زندہ رہے گا تب تک سجن سائیں کے سلسلے میں شامل ہوتا ہے۔ دعویٰ سے بات ہے۔ میرے بیٹے محمد سعید رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، جن کے صاحبزادے محمد فہیم کی آپ دوستوں نے زیارت کی ہے، نوابشاہ سے تشریف لائے ہیں، اور میرے چھوٹے داماد وحید اللہ قریشی جو فہیم کے ماموں ہیں وہیں رہتے ہیں، فہیم والے بھی۔ بچپن تو الہ آباد شریف میں گزارا کیونکہ یہ گناہگار وہیں رہتا تھا، اپنا گاؤں خانوان چھوڑ کر الہ آباد شریف آیا تھا، کچھ پرائمری تعلیم وہاں حاصل کی میرے بیٹوں نے، اور پھر کراچی آ گئے اور یہاں انہوں نے اپنی تعلیم جاری رکھی۔ جب محمد سعید اس عاجز کو اللہ نے عطا کیا، اس وقت یہ عاجز الہ آباد شریف کے مدرسے میں پڑھا رہا تھا۔ میرے والد کے چھوٹے بھائی تاج محمد 9-10 سال میں وفات کر گئے تھے، تو میرے والد نے نام رکھ لیا تاج محمد۔ یہ عاجز جب چھٹی پر گیا، ہر جمعرات کو چھٹی ہوتی تھی، گاؤں پہنچا، پتہ چلا کہ اللہ نے مجھے بیٹا عطا کیا ہے، نام تاج محمد رکھا ہے۔ جب جمعے کو یہ عاجز واپس آیا الہ آباد سے، حضور سونا سنگھ رحمۃ اللہ علیہ سے عرض کی کہ حضور نے اللہ نے آپ کے صدقے بیٹا عطا کیا ہے، میرے والد نے اپنے بھائی کا نام تاج محمد رکھ لیا ہے۔ آپ نے فرمایا نام تو بہت اچھا ہے لیکن محمد آخر میں آ رہا ہے، پہلے تاج آ رہا ہے۔ ہم آپ کو نام لکھ کے دیتے ہیں، ان میں سے ایک نام رکھ لیں۔ حضور نے اس گناہگار کو 6 نام لکھ کر کے دیے۔ حالانکہ حضور سنا سائیں کا، سجن سائیں کا یہ مزاج نہیں کہ کسی کو ایک کے بدلے 6 نام بتا دیں، باقاعدہ تحریراً لکھ کے دیا، اور اللہ نے مجھے 6 کے 6 بیٹے اسی نام سے عطا فرمائے۔ سنا سے دیکھ رہے تھے کہ ان کو 6 بیٹے ہونے ہیں، ہم کیوں نہ خود ہی ان کے نام ابھی سے رکھیں۔ محمد سعید جب یہاں آیا، پڑھتا رہا، میٹرک کے بعد آرمی میں ایز اے کلرک بھرتی ہوا۔ معذرت کے ساتھ تھوڑا رکوں گا، خلفائے کرام جو پیچھے تشریف فرما ہیں، ماشاءاللہ آگے جگہ کافی خالی ہے، علماء کرام، مسجد کے ائمہ حضرات، اچھا تو ہے کہ آپ بغیر اعلان کے حجت کر کے ہماری محفل میں آگے تشریف لاتے، لیکن یہ عاجز دیکھ رہا ہے الخادمین کے اہم عہدیداران آگے تشریف لائیں، تو شریف پڑھیں۔ اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا مولانا محمد وعلی وصحبہ وسلم علیہ۔ تو شریف پڑھیں۔ اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا مولانا محمد وعلی وصحبہ وسلم علیہ۔ کچھ ہی سالوں بعد محمد سعید کو ہارٹ کا پرابلم ہوا، دل کی تکلیف ہوئی۔ ڈاکٹروں نے، آرمی ڈاکٹروں نے وہاں ہی اپنے اسپتال میں اسے داخل کیا اور علاج دیا، کچھ بہتر کے بعد اسے چھٹی دی۔ اس عاجز کو پتہ نہیں تھا کہ جلدی کال ہوتی نہیں تھی، آرمی میں کب کہاں، اس کی ڈیوٹی کب کہاں۔ دیکھیں یہ ایک نسبت کی بات ہوتی ہے، یہ ایک دل کی کشش کی بات ہوتی ہے۔
بجائے کہ محمد سعید یہاں کراچی آتے آپ الہ آباد شریف اتر گئے. حضور سے عرض کیا، صاحبزادہ محمد جمیل صاحب سے عرض کیا. صاحبزادہ محمد جمیل صاحب نے فرمایا کہ آپ اتنا سفر کر کے آئے ہیں، آپ یہاں رکیں، ہم جب آپ کو اجازت دیں گے تو آپ جائیں گے. چنانچہ 4-5 دن وہاں رکے رہے. ماشاءاللہ شفیق احمد نیازی صاحب اپنے وعدے کے مطابق 6:15 بجے یہاں پہنچے ہیں اور محفل تو انہوں نے ہی سجانی ہے کیونکہ میرے محبوب مرشد کے لاڈلے ہیں، پیارے ہیں. تو جب وہاں سے نکلنے لگا محمد سعید الہ آباد شریف سے تو سائیں محمد جمیل صاحب نے اس کو کال کر کے فرمایا کہ آپ کے بیٹے محمد سعید کو یہ تکلیف ہو گئی تھی، پنجاب میں انہوں نے علاج کچھ کرایا ہے اور ہم نے اس کو یہاں زبردستی ٹھہرایا ہے اور یہ ہم ساتھی دیتے ہیں، یہ کراچی آئیں گے، لیکن یوں مت کہیے گا کہ آپ کیوں ادھر رکے. اس کی محبت تھی اس وجہ سے یہاں رک گئے. اس کے بعد جب تکلیف ہر مہینے آتے تھے، بڑھتی گئی. بہرحال جب ڈاکٹروں نے بھیڑ میں جانے سے منع کر دیا تو پھر اپنے بیٹے محمد فہیم کو، چھوٹا تھا تب سے الہ آباد شریف سالانہ عرس میں ویسے جب موقع ملے آتا رہا. الحمدللہ وفات ہوئی یہی آپ دوستوں کی شفقت پیار میرے مرشد کے ساتھ کہ ایک مرشد کے غلام کا بیٹا وفات کر گیا ہے اور ہم بھی شرکت کریں جنازے میں. اور دوستوں نے دیکھا جنازے کا کیا حال تھا یہاں. بہرحال یہاں سے جب ہم واپس ہوئے، یہاں جب بیمار تھے تو کہتے رہے کہ مجھے الہ آباد شریف لے جائیں. صحیح اب وہاں پہنچے، جنازہ یہاں بھی ہوا. الہ آباد شریف فجر نماز پہنچے، ہم فجر نماز پڑھی. جیسے ہی اعلان ہوا جماعت میں کہ اس طرح سے واقعہ ہو گیا ہے اور ڈیڈ باڈی ایمبولینس میں ہے، تو اس دن جبکہ روزانہ مراقبہ ہوتا ہے الہ آباد شریف میں، لیکن اس دن محض اس وجہ سے کہ یہ لیٹ نہ ہو جائیں، پورے کے پورے علماء، خلفاء، فقراء، طلباء سب میرے بیٹے محمد سعید کا آخری دیدار کرنے کے لیے آئے. پھر گاؤں گئے کیونکہ ان کی خواہش تھی کہ مجھے اپنی دادی کے، میری والدہ، ان کے قریب رکھیے گا کیونکہ وہ بہت ہی پیار دیتی تھی. جگہ عنایت فرماتے جائیں. دوست جو راستے میں کھڑے ہیں اگر وہ کرم فرمائیں اور خود ہی جگہ چھوڑ کے کھڑے ہو جائیں تو احسان ہوگا. دوست آگے تشریف لائیں. جب وہاں گاؤں پہنچے تو دوبارہ دوستوں نے، گاؤں کے رشتہ داروں نے، دوستوں نے، عزیز پڑوسیوں نے کہا کہ جنازہ پھر سے کریں اور ہم اس میں شامل ہونا چاہتے ہیں. تو یہاں میرا خیال ہے کہ میرا ایک بیٹا جنازے میں شامل نہیں تھا، تو وہاں پر جنازہ نماز کا اہتمام کیا گیا جس میں مولانا حبیب الرحمان صاحب گبول اور جتنے بھی اساتذہ تھے، حضور کے جو بھانجے تھے وہ بھی وہاں تشریف فرما تھے جنازے میں. سائمون جمیل صاحب بھی تھے. مدرسے کے ایک استاد محترم کو سائی نے فرمایا کہ جنازہ آپ پڑھیں. وہ آ گئے، صفیں سیدھی ہو گئی، نیت بھی اس نے بتا دی. سائنس کو یہ سن دل میں احساس ہوتا رہا کہ سائیں صاحب جمیل صاحب نماز پڑھیں تو بہتر ہے. سائنس نے اس دوست کو عرض کی کہ یار رکیے گا. میں آگے بڑھا، سائیں سے عرض کی کہ آپ جنازہ پڑھیں.
फरमाया दोस्त पढ़ा रहे हैं। मैंने कहा सही आपका दोस्त था। बलूचिस्तान की साइड पर जब साइम जमील साहब गए थे तो मेरे बेटे को सईद को साथ ले गए थे। साईं ने साजिद की इल्तिजा कबूल फरमा ली और जनाज़े पढ़ाने के लिए आगे तशरीफ। साजिद ने अब तक साईं जमील साहब को नमाज जनाजा पढ़ाते हुए नहीं देखा, लेकिन ये उनका एहसान, हाँ अलबत्ता तरावीह पढ़ाते हुए कि हाफिज भी हैं इलाहाबाद शरीफ में, या एक दो साल तक उनके पीछे तरावीह भी पढ़ता रहा, लेकिन बाकी इमामत आप नहीं कराते रहे। तो अल्लाह ताला ने अपना करम फरमाया। ज़िंदगी तो बेवफा है, लेकिन जो असल एहसास या जो दिलाना चाह रहा है अपने आप को, अपने बेटों को, अपने दामाद को, अपने पोतों को, मेरे नवासे भी यहाँ आए हुए हैं, उनको ये मिन्नत कर रहा हूँ कि देखें आप जहाँ भी हैं, जिस हाल में भी हैं, पक्के नमाजी हैं या नहीं हैं, जुम्मा तक भी नहीं पढ़ते कोई परवाह नहीं, लेकिन यार से ताल्लुक होना चाहिए। बस इस पर एक और बात अर्ज करूँगा, आपका टाइम ज़्यादा हो गया है और मेरा ख्याल है कि मैं कुर्सी पे भी इसलिए नहीं बैठ रहा था कि टाइम ज़्यादा लेट हुआ। साईं मौज़न साहब से इल्तिमास है, मौलाना हुसैन साहब से, कि अगर नमाज थोड़ी लेट हो जाए जमात तो माज़रत के साथ। साजिद के बड़े भाई मोहम्मद हनीफ, अल्लाह रहमत नाज़िल फरमाए, ये मिठा रहमतुल्लाह अलैह से बैयत थे, माशरा थे, मस्जिद की इमामत भी कराते थे और हल्का फुल्का मुलाजमत का काम भी करते थे। ये मिठा रहमतुल्लाह अलैह के विसाल के बाद अगर सुना साईं रहमतुल्लाह अलैह के दौर में बिल्कुल सुस्त हो गए, नमाज तो क्या जुम्मा पढ़ना भी मुश्किल हो गया। सुना साईं रहमतुल्लाह अलैह के विसाल के बाद यह अर्ज कर रहा है कि देखें ये दरवाजा छोड़िएगा नहीं, आप भले के साथ में भी हैं, रस्सी मेरे पीर की आपके साथ बंधी हुई है, घूमें फिरें ऐश करें, लेकिन आना फिर इधर ही है, ये याद रखें। मेरे भाई कितना अरसा नमाज तक करीब नहीं थी, अबू कहते थे, बहुत कुछ कहते थे, लेकिन वो इस तरफ तवज्जो नहीं थी। सुना साईं रहमतुल्लाह अलैह के विसाल के बाद अचानक एहसास हुआ, सजन साईं के पास आना जाना शुरू किया। चूंकि गांव के लोगों को पता था कि ये अच्छा कुरान भी पढ़ लेता है, मसाइल भी जानता है, फिर से इसको जब मस्जिद में होता तो आगे कर लेते, यार नमाज आप पढ़ें। हर जुम्मा उस वक्त उन दिनों में छुट्टी होती थी, इसकी मुलाजमत एक दफ्तर में थी गंडियालो शहर में। वो पूरा गाड़ी में बैठता तो दोस्त पूछते, मुलाजमत के लिए आता हूँ और आज मैं अपने पीर के लिए जा रहा हूँ जुम्मा पढ़ने इलाहाबाद शरीफ। आखिरी जुम्मा जो आपने पढ़ा तो नमाज के बाद वो दरवाजे तक जैसे दोस्त फुकरा चलते हैं हजूर के साथ, मोहम्मद हनीफ की पेशानी में एक अजीब सी मुझे चमक नजर। सजन साईं ने फरमाया, मैंने अपने अम्मी जान से अर्ज की कि अम्मी जान आज मैंने मोहम्मद हनीफ के चेहरे में एक ऐसा नूर देखा है जिसने मुझे हैरान कर दिया, इतना प्यारा नूर उसके चेहरे में बरस रहा है। ये जुम्मा था और पीर के दिन आपकी वफात हुई। अचानक दिल की तकलीफ हुई, फजर नमाज के लिए वज़ू भी बनाया था, सुन्नत भी पढ़ी थी। मेरे भतीजे ने अचानक कहा कि बेकरी से बिस्किट ला के दो, बेकरियाँ देहातों में सवेरे खुल जाती हैं,
تو بسکٹ لا کر کے بٹھایا ہی اپنے بیٹے کو اور خود بھی سو گیا اور اللہ کا پیارا ہو گیا۔ تو یار یہ محنت کرنے کے لیے اٹھاؤ کہ دیکھیں، یہ مت سوچا کریں کہ آپ نمازی نہیں ہیں، یہ مت سوچا کریں کہ آپ تو جمعہ بھی نہیں پڑھتے، یہ ضرور سوچا کریں کہ میں کسی شہنشاہ کا غلام ہوں۔ میرا پیر آپ کو آخر لمحوں میں بھی کھینچ کر آقا انعامدار صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے کی طرف لے آئے گا۔ وما علینا الا البلاغ۔